أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. درود و سلام محمد مصطفیٰ ائمہ طاہرین پر. اللهم صل على محمد وعلي محمد. طفیٰ علی مدد علیہ السلام. لبیک یا حسین، لبیک یا زہرا، لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا ائمہ طاہرین علیہ السلام. السلام علیکم تمام مسلمانوں کو، مومنین مومنات کو، جو جو سن رہے ہیں ان سب کو میرا سلام. ائمہ طاہرین پنجتن پاک پائر امام چہارتا معصومین بہت شدہ کربلائے واسیران کف و شام 124,000 پیغمبر اولیاء اوسیا بزرگ ہستیوں کو میرا دل سے سلام. اللہ تعالیٰ آپ کو آج کے دن کے صدقے ہر بیماری، ہر غم، ہر پریشانی سے محفوظ رکھے. کبھی کوئی غم، کوئی تکلیف نہ آپ مومنین مومنات کو فرمائے. میرا پروردگار پنجتن پاک پارے امام چہارتا معصومین کے صدقے، ائمہ طاہرین کے صدقے، آپ سب مومنین مسلمانوں کے روزوں کو اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے. اپنی ہماری عبادات کو خدا قبول اور منظور کرے. خوش رہیں، آباد رہیں، شاد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں. یا علی ہر مومن کو کلال وسیع رزق عطا فرمائے. بے ذروں کو ذر دے، بے ہدایتوں کو ہدایت دے. یا اللہ پاک پنجتن پاک پارہ امام چہارتا معصومین کے واسطے اور وسیلے سے دعا مانگتے ہیں. ہمارے مرحومین جو دنیا سے جا چکے ہیں، جو مومنین دنیا میں زندہ ہیں، ہم سب کے گناہ کبیرہ و صغیرہ معاف فرمائے اور ہمارے مرحومین کی بخشش کرے. ہمیں بھی مرنے کے بعد بخش دے اور ہمارے بھی مرحومین کو جوار رحمت میں جگہ اعلیٰ مقام عطا فرمائے. ہمارے وقت کے امام کے دہوں میں تجلیل فرمائے. اے میرے مالک، اے میرے پروردگار، تجھے رحمان و رحیم ہونے کا واسطہ، تجھے کریم ہونے کا واسطہ، تو ہم پہ اپنی رحمت اور فضل کرم کر اور ہمارے جتنے گناہ کبیرہ و صغیرے ہیں معاف فرما دے اور ہم پر آسانیاں پیدا کرتے. ہمارے ملک کے حالات بہتر کرتے، ہمارے لیے بہترین ملک میں جو نظام ہے وہ قائم کر دے، عدل و انصاف قائم کر دے. ہمارے امام کے ظہور میں تجلیل فرما. اللہ تعالیٰ تمام بیماروں کو شفا کلی عطا فرمائے. مولا علی اصغر کا صدقہ بھی اولادوں کو صاحب اولاد کرے. بے رزقوں کو یا علی کلار وسیع رزق عطا فرمائے. ہمارے سمیت جتنے مومنین مومنات ہیں، جنہوں نے کہا یا نہیں کہا، میرے مالک جو سن رہے ہیں، ان سب کی ہر دلی پریشانی کو دور کر دے. آمین. سب کو رزق کی دولت سے علم دین، علم معرفت، علم دنیا سے مالا مال کر دے. آمین. ہماری قبروں کو نور سے بھر دے. آمین. یا ربنا وتقبل دعا. یا اللہ انک انت السمیع العلیم. آمین آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بارے الہ بن کے سوالی تیرے حضور، دامن میں اپنے لائے ہیں بے انتہا قصور، لیکن ہمارے سینوں پہ ماتم کا دیکھ نور، اپنے نبی کے صدقے میں بخشے گا تو ضرور. یا وجیحان عند اللہ، اشفع لنا عند اللہ. مولا علی کہہ رب جہاں تجھ کو واسطہ، یا رب پناہ فاطمہ صدیقہ طاہرہ، دے علم اور رزق کا ساگر بھرا ہوا، ٹوٹے نہ نعمتوں کا میرے گھر سے سلسلہ. یا وجیحان عند اللہ، اشفع لنا عند اللہ.
مالک امام حسن کا ہے تجھ کو واسطہ، جس کے لہو سے کرب بلا کی ہے ابتدا، ہاں اسی امام امن کے صدقے میں کبریا، اس ملک میں ہو امن کا پرچم کھلا ہوا۔ الہی آمین یا وجیحان عند اللہ، اشفع لنا عند اللہ۔ اب واسطہ حسین علیہ السلام کا، پروردگار صبر شہید تشن کام کا، جس کے لبوں پہ ورد تھا تیرے ہی نام کا، خنجر تلے جو کاری تھا تیرے کلام کا۔ یا وجیحان عند اللہ، اشفع لنا عند اللہ۔ یا رب تو میری ہستی کو ایسا سوار دے، تو اپنی رحمتوں سے میرا گھر نکھار دے، سرچاد کا تو صدقے پروردگار دے، بیمار کو شفا دے مکمل قرار دے۔ یا وجیحان عند اللہ، اشفع لنا عند اللہ۔ اب واسطہ مولا نکی تقوائی تکی، تیج اسبائی جہاد بس شان عسکری، مہدی کبیر ظہور دکھا دے سی گھڑی، تیرے حضور میری دعا ہے یہ آخری۔ یا وجیحان عند اللہ، اشفع لنا عند اللہ۔ ہم تیری بارگاہ میں رب کردگار، روئے ہیں جو دعائے توسل میں زار زار، سن لے صدائے سرور و ریحان ایک بار، ہم کو امام عصر کے لشکر میں کر شمار۔ الہی آمین یا وجیحان عند اللہ، اشفع لنا عند اللہ۔ یا وجیحان عند اللہ، اشفع لنا عند اللہ۔ ربنا تقبل دعا یا اللہ، انک انت السمیع العلیم۔ آمین آمین یا رب العالمین۔ ایک دفعہ سورہ فاتحہ، تین دفعہ سورہ اخلاص کا نذرانہ عقیدت امام اعظم علیہ السلام کی خدمت میں پیش کر کے اپنے تمام مرومین کو ایک دفعہ سورہ فاتحہ میں یاد رکھیں۔ التماس دعا انٹری مانے اللہ، جزاک اللہ۔ اپنا دھیان رکھیے اور اپنے ارد گرد کا دھیان رکھیے۔ اللہ حافظ۔